الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو ماشاء اللہ مغرب کی نماز ختم ہو گئی ہے ابھی ہم ماشاء اللہ حرم میں پہنچ گئے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ حرم کے باہر والا ویو ماشاء اللہ کافی حاجیوں کا رش ہے یہ ہم کھڑے ہیں باب عبدالعزیز کی طرف یہاں سے ہم انشاءاللہ اندر داخل ہوں گے طواف کے لیے اندر جائیں گے عمرے کے لیے لوگ جا رہے ہیں لیکن وہ جو احرام پہن کے آئے ہیں ان کو نیچے والا رستے سے مطاف کے اندر جانے کی اجازت ہے جس نے طواف کرنا ہے وہ سیکنڈ فلور اور فرسٹ فلور پہ جا کے طواف کر سکتا ہے ادروائز اس کو نیچے مطاف میں جانے کے لیے پرمیشن نہیں ہے یہ تین نمبر حمام ہے اور یہ باب عبدالعزیز ہے اور یہ رستہ جو اوپر سیکنڈ فلور پہ جا رہا ہے یہ لوگ اوپر سے نیچے باہر آ رہے ہیں نماز پڑھ کے یہاں سے بھی یہ سیکنڈ فلور پہ رستہ جا رہا ہے اور ہم انشاءاللہ دیکھتے ہیں جائیں گے فرسٹ فلور ماشاءاللہ جی دیکھیں ہم یہ یہاں سے باب نمبر 89 سے باب نمبر 90 سے اندر داخل ہوں گے یہ سامنے پانی کے ادھر لگے ہوئے لوگ پانی پی رہے ہیں زمزم ماشاء اللہ باب نمبر 90 ہے اور باب نمبر 89 ہے جی ماشاء اللہ ہم اندر داخل ہو گئے ہیں بھی دیکھتے ہیں کون سی سائڈ سے رستہ کھلا ہے پھر اندر مطاف کے اندر جانے کے لیے دیکھیں جی ماشاء اللہ بھائی سر پہ حجاج کرام کو ہدیہ کر رہا ہے کھجوریں